الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله تعالى على عبد الله ورسوله خاتم النبيين وسيد الأولين والآخرين وإمام المرسلين سيدنا ومولانا محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد واجب الاحترام مہمانان گرامی قدر جیسا کہ مولانا نے ارشاد فرمایا کہ آپ سید محمد امین شاہ رحمۃ اللہ علیہ کے ایثار ثواب کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں. مولانا نے بھی قرآن مجید کی تلاوت کی ماشاء اللہ اللہ قبول فرمائے. عزیز بچہ بھی آپ کے سامنے نعت رسول مقبول علیہ السلام پڑھ رہا تھا. یقین جانے میرے اور آپ کے لیے سب سے بڑا سرمایہ افتخار اور سب سے بڑی بات جو باعث فخر ہے وہ صرف سید کائنات فخر موجودات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا وابستہ دامن. کوئی دولت کوئی خزانہ اس دولت کا مقابلہ نہیں کرتا. بد نصیب ہیں وہ لوگ جو رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے نام لیوا نہیں بن سکے. جنہیں اللہ نے یہ دولت نصیب کر دی ان سے زیادہ خوش قسمت کوئی نہیں. عالم اسلام کے ایک ممتاز فرد گزرے ہیں آج سے کوئی ہزار سال پہلے جنہیں ہم قاضی عیاض رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں. قاضی صاحب فرماتے ہیں وَمِمَّا زَادَنِي شَرَفًا وَطِيحًا وَكِتُبَ أَخْمَسِيَتَ وَفَرِيَا کہ جس بات نے میری شان بڑھا دی ہے اور مجھے یوں محسوس ہوتا کہ میرے پاؤں زمین پر نہیں ہیں میں آسمان کو پاؤں تلے روند رہا ہوں. اہل ایمان کا یہ درجہ ہے. وہ کیا بات ہے دخولی تحت قولِ یا عبادی وان سید احمد علی. ایک یہ بات کہ جب اللہ قرآن نے کہتا یا عبادی میرے بندوں تو میں اس میں شامل ہوتا کرما کو اس میں آ جاتا بے دین نہیں اس میں آتے. اور دوسری یہ بات وان سید احمد علی دیا کہ تو نے احمد مرتبہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو میرا نبی بنایا. یہ دو باتیں کہ میں تیرا بندہ ہوں اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو امتی ہوں. اس نے میرے شرف میں میری منزلت میں میری قدر میں بہت اضافہ کیا. مسلمان اپنی قسمت پر جتنا ناز کرے وہ کم ہے. یقین جانے وہ بچہ پڑھ رہا تھا بات کیا ہم ساری عمر گزار دیں قلم اس کی کیا ثنا لکھے. وہ رسول عالی جناب ہے. ساری دنیا لکھتی رہے سمندروں کی سیاہی ختم ہو جائے گی درختوں کے قلم ختم ہو جائیں گے. قلم اس کی کیا ثنا لکھے وہ رسول عالی جناب ہے. وہ حبیب رب جلیل ہے. وہ امین وحی و کتاب ہے. اللہ نے اپنا حبیب بنایا رسولوں کا سردار بنایا قرآن جیسی عظیم کتاب دے کر سلسلہ ختم کر دیا. اب اس سے پڑھ کر آپ کی شان کیا ہو. تو میرا آپ کا اللہ کے رسول کی امت میں ہونا بہت بڑا ہے. اور دوسری بات جو بالکل نزائی نہیں ڈسپیوٹڈ نہیں کوئی اختلافی نہیں مگر بدقسمتی سے وہ اختلافی بن گئی. کچھ لوگوں نے اللہ کے رسول علیہ السلام کے اہل بیت کے بارے میں جھگڑے شروع کر دیے حالانکہ رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی آل کسی گروہ کے نزدیک کوئی نزائی بات نہیں تھی. دوسری شخصیتوں کے بارے میں جھگڑا تھا کوئی مانتا تھا کوئی نہیں مانتا تھا. یار اولاد پیغمبر کے ماننے مسلمانوں میں بھی جھگڑا تھا کوئی اختلاف نہیں. سارے مسالک متفق تھے کہ اللہ کے رسول علیہ السلام کی آل جو ہے اس کو اللہ نے عظیم درجہ دیا ہے. اللہ نے بہت بڑا انعام فرمایا. ہم قرآن مجید میں پڑھتے ہیں مولانا تشریف فرمائے سورہ کوثر اللہ نے اتاری اور اس میں کہا انا آتیناک الکوثر. اے اللہ کے رسول ہم نے آپ کو کوثر دے دیا. اب کوثر عربی زبان میں جانتے ہیں والے لوگ کثر سے نکلا اور مبالغے کا سیگا کہ جو کچھ بھی آپ کو دیا بہت دیا. علم دیا تو بہت دیا حلم دیا بہت دیا تقوی زور دیا بہت دیا. تو امام فخر الدین رازی رحمۃ اللہ علیہ کی تفسیر مغاتی الغیب میں ہے. وہ فرماتے ہیں کوثر میں ایک بات یہ بھی شامل ہے کہ اللہ کے رسول علیہ السلام نے آپ کی بیٹی سیدہ النساء اہل الجنہ فاطمۃ الزہرا کی اولاد کی شکل میں آپ کو کوثر عطا کیا. اور وہ فرماتے ہیں کم کوتلا من اہل بیتن فرار ممتل من کہ کتنے اہل بیت رسول میں سے ظلم سے قتل کیے گئے
اس امت نے ان کے ساتھ اچھا برتاؤ نہیں کیا, مگر اب بھی دنیا اولاد فاطمہ سے بھری ہوئی ہے. سید جو ہے وہ دنیا میں بے شمار ہیں, اور گھماتے ہیں وہ لام یب کا میں بنی میت آدمی یو بابے, اور بنو میاں جو حکمران تھے ان میں سے ایک بھی قابل ذکر آدمی اب دنیا میں نہیں. کوئی نہیں فخر کرتا کہ میں یزید کی اولاد ہوں. سید تو جو نہیں بھی ہیں آپ دیکھتے ہیں کئی بن جاتے ہیں, مگر یزید کی نسل کو بھی نہیں بنتا. فاطمہ کی اولاد جو اسے زمین بھری, یعنی اللہ نے ایسا توثر عطا کیا کہ حضرت فاطمہ تو زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اولاد فرماتے اتنے قتل کیے گئے, بہت قتل کیے, ملک بدر کیے گئے, جیلوں میں بند کیے گئے, شہید کر دیے گئے, مگر والعالم من دنیا اب بھی ان سے بڑی. جو ظالم تھے, حکمران تھے, اقتدار ان کے ہاتھ میں تھا, ان میں سے ایک آدمی بھی زمین میں نہیں ہے جو قابل اعتبار ہو, لوگ اس کی عزت کرتے کوشش. اور پھر ساتھ ہی لکھتے ہیں تفسیر کبیر میں کہ صرف اولاد ہونا بھی کوئی شرف نہیں ہے, ایک آدمی کی اولاد بہت عمر نالائق ہوں کیا فخر ہے. اللہ کے رسول علیہ السلام نے فاطمہ علیہ السلام کی اولاد کو یہ شرف بخشا کہ کہتے اس میں ایسے جلیل القدر امام جعفر الصادق, امام محمد باقر, بعد میں فرماتے ہیں موسیٰ کاظم علی رضا, چار کا نام دیا کہ یہ چار, اور فرماتے ہیں نفس زکیہ و انصارم, ایسے ایسے مجاہد اور عالم کہ امت فخر کرتی ہے. اب اہل سنت کو آپ دیکھ لیں کہ ان کے دو امام جو بہت جلیل قدر, پہلے امام مالک ابن انس ہے, امام نعمان ابن ثابت ابو حنیفہ, دونوں اس بات پر ہمیشہ فخر کرتے رہے کہ ہمیں اگر وہ سال نصیب نہ ہوتے جو سیدنا امام جعفر صادق علیہ السلام کے پاس ہم نے گزارے ہیں, تو امام ابو حنیفہ کہتے لالسلام, اگر وہ دو سال نہ مجھے ملتے جو کوفہ سے بھاگ کر میں نے مدینہ میں گزارے تو نعمان تو ہلاک ہو جاتا, میں تباہ ہو جاتا. اور امام مالک رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں, شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ مطا کی شرح میں لکھتے ہیں کہ جب بھی میں امام جعفر صادق علیہ السلام کے پاس گیا ہوں میں نے تین حالتوں سے انہیں خالی نہیں دیکھا, یا قرآن تلاوت کر رہے ہوتے, یا نماز پڑھ رہے ہوتے, یا دروشی پڑھ رہے ہوتے. تو ایسی اولاد حضرت فاطمہ کو اللہ نے دی کہ وہ صرف اولاد نہیں ہے کہ گنتی ہے ان کی, وہ اس آسمان ہدایت کے آفتاب اور مہتاب, پوری امت کی نگاہ میں وہ محترم ہیں. اسی لیے علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ جیسا شاعر مشرق یہ کہتا ہے, از بلائے دودھ مانس زندہ, کہ میں دنیا میں اگر زندہ ہوں تو صرف علی علیہ السلام کی اولاد کی محبت, اہل بیت کی محبت کی وجہ سے. از بلائے دودھ مانس زندہ در جہاں مثلے گہرتا بندہ, اور موتی کی طرح اگر چمک رہا ہوں مشرق و مغرب میں اللہ نے عزت دی ہے مجھے, تو صرف یہ اولاد علی کی محبت کا سبب. اس لیے میرے بھائی عزیزو یہ کوئی جھگڑے کی بات نہیں, جو اولاد علی کے بارے میں ہمیں کہتا کہ نہیں پیغمبر خدا کی آل کی شان نہ بیان کرو بد نصیب ہے, جیسے بچہ کہہ رہا تھا کہ جو مکہ گیا اور مدینہ شریف نہیں گیا, وہ یہی بات ہے کہ سرکار نے بلایا مردود ٹھہرا ورنہ مدینہ شریف نہ تھا. اسی طرح جو کہتے ہیں کہہ لے بیت کی فضیلت نہ بیان کرو, ان کی بدقسمتی پر افسوس کرنا پڑتا. اولاد پیغمبر علیہ السلام کی فضیلت اور شان ہے, یہ کسی مسلک کا ادارہ نہیں ہے, نہ کسی کا ٹھیکہ, نہ شیعہ نہ سنی, نہ یہ سارے مسلمانوں کی مشترکہ میراث ہے, سب مسلمانوں کو اپنے دلوں میں اس کو جگہ دیں گے. مصر میں بہت بڑے بزرگ گزرے ہیں, صوفی گزرے ہیں, ولی گزرے ہیں, ابن الفارض رحمۃ اللہ ہے, ان کا قصیدہ ہے جس میں وہ فرماتے ہیں ذہب العمر و ضیاء من قضا باطلا الا ما فضل من کا بشائے, میری عمر برباد گئی اور میں اس دنیا میں کچھ بھی کما نہ سکا سوائے ایک چیز, کہتے پپو باقی ساری زندگی کو میں سمجھتا ہوں بیکار گئی. ذہب العمر و ضیاء من قضا باطلا الا ما فضل من کا بشائے, وہ کیا ہے؟ ایک بات جو آپ کہتے ہیں نا مجھے مل گئی, وہ میں سمجھتا ہوں بس اس نے میری زندگی بچا لی کہ اترتے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میرے دل میں بیٹھ گئی, اس سے میں سمجھتا ہوں میری زندگی کا آرام بن گئی ورنہ بیکار ہی تھی. ذہب العمر و ضیاء من قضا باطلا الا ما فضل من کا بشائے غیر ما ولی تو میں نقدی بلا اطرت المبوس حق من قصے, قصے کی اولاد میں سے سچا پیغمبر آیا, اس کی اطرت اور اس کے خانوادے سے جو محبت اللہ نے مجھے نصیب کر دی بس اس کو میں سمجھتا ہوں میرے ہاتھ میں سارا خزانہ آ گیا. تو یقین دانے جیسے ماں کہا میرے بھائی نیازی صاحب نے, ساری دنیا چیختی چلاتی ہے میرے خلاف فتح دیتی ہے, میں اس کو پرے کہا کے برابر نہیں سمجھا, ایک رائی کے برابر میرے نزدیک آپ سب لوگ خوشی ہوں گے, کوئی بریلوی ہوں گے, کوئی دیوبندی, سب بھائی مسلم ہیں, آپ اللہ کے رسول کو ماننے والے ہیں, اس سے بڑا رشتہ کوئی نہیں چاہیے, باقی سارے رشتے اس کے مقابلے آپ کے اپنے امام ہوں گے, عالم ہوں گے, مگر پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت
ماز نسب حکم نسبت او یک تنے رسول خدا کا نام تھا جب تک مانتے ہو یا نہیں جب لوگوں نے کہا اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ وہ بھائی ان کی مسئلے یہ کی ہیں ان کے امام یہ کی ہیں تو اللہ کے رسول علیہ السلام کی ذریت میں سے ہونا یہ ان لوگوں کے لیے باعث افتخار ہے مگر اس کے ساتھ ذمہ داری بھی بڑی ہے میں صاحب کہوں گا کہ میں جس پر کوئی ناز کرتا رہا کہ میں اولاد فاطمہ سے مگر اس کے کرتوت ایسے نہ ہوں کہ وہ اولاد فاطمہ کے لائق ہوں تو وہ شخص نہ اولاد فاطمہ کے لیے بدنامی کا باعث امام زین العابدین علیہ السلام کا رشتہ مجمع البیان میں علامہ طبرسی بہت بڑے عالم شیعہ اور سارے اہل سنت بھی مانتے ہیں کہ دنیا میں اس سے اچھی تفسیر کوئی نہیں لکھی مجمع البیان چھٹی صدی سے ہجری میں لکھی جو اہل سنت نے تشریحیں کی تھی وہ بھی انہوں نے دے دی جو شیعہ حضرات نے ادب سے ایک کلمہ بھی پوری تفسیر میں کسی کے خلاف نہیں آیا مگر جامع لغت کی تشریح ہے ناب کی تشریح ہے اعراب کی تشریح بہت اعلیٰ جامع البیان تو اس مجمع البیان اس میں لکھتے ہیں کہ امام زین العابدین علیہ السلام کے سامنے ایک آدمی نے تعریف کرنی شروع کی کہ سیدوں کا یہ درجہ سیدوں کا یہ درجہ انہوں نے کہا بھائی ہمیں گمراہ نہ کرو غلط باتیں کہہ کر ہمیں تم دھوکہ نہ دینے کی کوشش کرو سب سے بڑے تو ہمارے نانا ہیں اللہ کے رسول اللہ سورہ بنی اسرائیل میں اللہ کیا فرماتا کہ یہ کافر چاہتے ہیں کہ پیغمبر خدا اپنی باتوں سے تجھے اصل بات سے ہٹا دیں اور اگر تو ان کے کہنے پر اللہ کے دین کو چھوڑے گا حالانکہ چھوڑنا نہیں تھا لوگوں کو سنانا مقصود تھا لا زکنا زیف الحیات وزیف المال ہم دنیا میں بھی اور آخرت میں تجھ کو دگنی سزا دیں دوسروں کے مقابلے میں دگنی جتنا مقام اونچا ہے اتنا ہی اس کی ذمہ داری نہ دیں اللہ کے رسول علیہ السلام کی بیویاں نیازی صاحب ہم قرآن میں پڑھتے ہیں مولانا بیٹھے ہیں سورہ احزاب میں اللہ نے کہا یہ مومنوں کی مائیں لستن کا حل من نساء تم دوسری عورتوں کی طرح نہیں ہو مگر ساتھ ہی کہہ دیا کہ تم میں سے کسی نے نیکی کی اس کو دگنا ثواب دیں گے کیونکہ تم پوری امت کی پیشوا ہو عورتیں تمہاری طرف دیکھی ہیں اور وَمَنْ يَعْتِ مِنْكُنَّا بِفَاحِشَةٍ مُبَيِّنَةٍ اور اگر نبی کی بیویاں ہوتے ہوئے تم نے غلط کام کیا یضاعف لہا العذاب اضعافاً دگنا عذاب دیں گے امام زین العابدین علیہ السلام دیکھتے ہو جو نانا تھا ہمارا جو مائیں تھی کیا خدا نے فرمایا کہ ثواب بھی دگنا ہے اور غلط کام کرو گے عذاب بھی دگنا اب ایک سید کی طرف اگر علاقے کے دوست دیکھتے ہیں کہ یار شاہ صاحب کیا کر رہا ہے اس نے اپنا ہی بنا تنا کرا کیا کتنے لوگوں کی بربادی کا باعث بنا اس لیے اللہ کے لیے اس نعمت کا شکر ادا کریں کہ اللہ کے رسول کی ذریت میں سے اگر آپ پیدا ہوئے ہیں تو اس کی نعمت کی قدر کرتے ہوئے اپنا طرز عمل ایسا بنا آپ کی سیرت اور کردار ایسی ہو کہ لوگ جو متاثر کہ واقعی ہر خوشبو آ رہی ہے رسول اللہ کے خون کی بد عملی اور بد کرداری کی سید صاحب نماز ہی نہیں پڑھتی رمضان شریف کی کوئی قدر نہیں قرآن کبھی انہوں نے تلاوت کیا کیا ہے امام علیہ السلام کی اولاد وہ امام علیہ السلام قربان جائیں پوری دنیا جانتی تھی جس راستے پر امام علیہ السلام جاتا فرمایا کربلا کو جا رہا ہے کسی کو مبارکہ نہیں تھا نہ امام علیہ السلام کو کوئی شبہ تھا کہ یہ راستہ موت کا راستہ لوگ پڑھتے ہیں کہ بھائی لوگوں نے خط لکھے فلاں نے دھوکہ دیا کوئی بات نہیں لوگوں کے خطوں میں کیا کرنا تھا وہ تو اللہ کے رسول علیہ السلام کی چھاتی پر کھیل رہے تھے اس وقت میں سرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ داخل ہوئی حضور علیہ السلام کے آنسو ٹپ ٹپ گر رہے تھے پوچھا رسول اللہ کیا بات نہیں فرمایا ابھی ایک فرشتہ جو جب سے زمین و آسمان بنے کبھی اس زمین پر نہیں آیا وہ یہ اطلاع مجھے دینے آیا تھا کہ آپ اس خزان سے اتنی محبت کر رہے ہیں یہ تو آپ کی امت کے ہاتھوں سے دریائے فرات کے کنارے تپ میں شہید ہو جائے گا رسول اللہ اس وقت ہو رہے لوگوں نے کیا دھوکہ دینا تھا نہیں وہ اپنی منزل کی طرف جا رہے تھے اور ہر منزل پر آپ نے جو لوگ ساتھ مل گئے ذرا نہیں چھپایا ورنہ ایک جو سیاست دان ہوتا ہے یا دنیاوی لحاظ سے سوچنے والا وہ کہتا اگر لوگ ساتھ مل گئے میں کیوں ہٹاؤں مگر امام نے ذرا نہیں اس میں کتمان سے کام دیا ہر منزل پر میرے بھائی اور عزیزو آپ نے ارانیہ کہا کہ تم لوگ میرا ساتھ کیوں دے میں تو موت کی طرف صبر کر رہا ہوں لوگ ساتھ چھوڑ جاتے حیران نہیں ہوا کہ ساتھ چھوڑو یا خود کہتے ہیں چھوڑ جاؤ اور آخر رات بھی آپ دیکھتے ہیں کہ اپنے ساتھیوں سے کہا بھائی اب تو آپ لوگوں نے دیکھ لیا کہ یہ آخری رات ہے اور میں نے یہ مہلت مانگ کر لی میں نے ایک عالم سی کی زبان سے سنا بہت پیاری بات اس نے کہی کہ امام علیہ السلام جب لشکر ابن زیاد سے مہلت مانگ رہے تھے ایک رات کی تو وہ مہلت مانگ نہیں رہے تھے مہلت دے رہے تھے کیسی پیاری مہلت ایک رات کی لے کر انہوں نے کیا کرنی زندگی لمبی ہو جانی مہلت دے رہے تھے کہ اگر کچھ خوش قسمت لوگ جہنم سے بچنا چاہتے ہیں تو اس لشکر کے لوگ توبہ کر جائیں کہ اب تو بات واضح ہوگی یہ لوگ ظلم پر عمل اور آپ حیران ہوں گے تو اس رات کے اندر ہی
70 سے زیادہ آدمی جو تھے لشکر عزیز سے امام علیہ السلام کے ساتھ آ کر توبہ نصیب ہو گئی، حالانکہ وہ جانتے تھے کدھر موت ہی موت، اور امام علیہ السلام کے ساتھی جو تھے آپ نے انہیں بھی موقع دیا کہ بھائی اب تو کوئی شبہ نہیں رہا صبح قیامت برپا ہوگی، میں خوش ہوں آپ جیسے ساتھی کسی کو شاید نصیب ہوئے، میں میرا کوئی گلہ نہیں، رات کی تاریکی میں میرے بال بچوں کا بھی ہاتھ پکڑو چلے جاؤ، تمہیں کوئی نہیں روکے گا، میں صبح تنا ہوں گا، میرے ساتھ جو کرنا چاہتے کر، کیسی آپ نے انہیں آپشن دی، مگر سب اٹھ کھڑے ہوئے مسلم بناس دادا سے بوڑھے مسیب میں نجبہ، انہوں نے کہا امام آپ کیوں آزماتے ہیں، اگر 70 بار بھی قتل ہونا ہوتا اور 70 بار زندہ ہونا ہوتا تو ہم آپ کا ساتھ نہ چھوڑتے، نما ہے قتل تو بار، اب تو ایک ہی بار مرنے کی بات ہے، جنت میں چلے کیوں ساتھ چھوڑ، دونوں گروہوں کو آپ نے مہلت دے دی کہ کوئی جان بچانا چلتا چلا جائے، لوگ یہ نہ کہ پھنسے ہوئے مر گئے تھے، نہیں سب نے ثابت کیا کہ ہم اگر مر رہے ہیں تو امام علیہ السلام کا ساتھ خلوص سے سر کے لیے مور لگ گئی، ورنہ لوگ کہتے یار قابو آئے تھے مرنا ہی تھا، نہیں ان کو بھی موقع دیا، ظالموں کو موقع دیا کہ توبہ کرنا چاہتے ہو کر لو، تو ایسے امام علیہ السلام کی سیرت یہ میرے ساتھ آباد بھی سن رہے ہیں، اب دیکھیں کہ زور کی نماز کا وقت ہوا، ابھی زیادہ دیر نہیں ہوئی تھی، ہم دیکھتے ہیں سورج ڈل گیا اور دو دو گھنٹے بعد پڑھتے ہیں، نہیں ابھی سورج آدھے آسمان سے گزرا تھا نصف نہار، اور آپ کا جو مؤذن تھا سعید بن عبداللہ رنجی اس نے آسمان کی طرف دیکھا، بندے سارے 8-10 رہ گئے تھے، شہید ہو چکے، قیامت برپا تھی، خون بکھرا ہوا تھا، تو آپ نے فرمایا سعید کیا دیکھ رہا، کہا امام میں دیکھ رہا ہوں کہ سورج آسمان کے نصف سے گزر گیا، زور کا بڑا بخشن ہو، تو آپ نے فرمایا اللہ تعالیٰ تجھے سچے نمازی مل گئے، اس وقت بھی تجھے نماز دیا، مہلت مانگی کہ ان ظالموں سے کہا ہمیں نماز پڑھنے، نہیں انہوں نے منظور کی، اور ظالموں نے یہاں تک کہا کہ آپ کی نمازیں کیا قبول ہوں گی، آپ خلیفہ وقت باغی، اندازہ کرو کہ جو جنت کے جوانوں کا سردار تھا اس کی نماز نہیں ہوگی اور ان خبیصوں کی قبول ہوگی، ہاں مگر امام نے بتایا چلو نہیں مانتے، دو آدمی میرے آگے کھڑے ہو جاؤ جو تیر آئے اپنے سینوں پر، باقی میرے پیچھے کھڑے، نماز میں ایک تو شہید ہو گیا، دوسرا زخمی ہو کر کہنے لگا حضور اجازت نے میں میدان میں جا کر شہید ہوں، تو بات میرے بھائی اور عزیز ہوئی ہے کہ جن کا ہم نام لیتے ہیں، میں تو کہتا ہوں یہ شیعہ لوگ اگر شیعہ ہوتے تو بحثوں کی ضرورت ہی نہیں، شیعہ کیا مشاہد کرے بلا جو ساتھ ساتھ کیا جو امام نے رہے بیت نے کیا وہ کرے، اگر کرتا نہیں کیا شیعہ بدنام ہی کر رہا، بے امام تو سچی نماز پڑھ رہے ہیں، سجدے میں سر گلے پہ چھری اور 3 دن کی پیاس، ایسی نماز کرنا ہوئی کربلا کے بعد، کسی نے پڑھی ایسی نماز 3 دن کا پیاسا، سجدے میں سر گلا کٹ رہا، سجدے میں سر گلے پہ چھری اور 3 دن کی پیاس، ایسی نماز کرنا ہوئی کربلا کے بعد، اس لیے اگر کوئی اہل بیت سے محبت رکھنے کا دعوے تھا تو اس کو یہ حال ہونا چاہیے کہ مجلس لگی ہوئی باتیں ہو رہی ہیں، اس نے دیکھا کہ سورج تو ڈھل گیا، وہ کہا بھائی باتیں بعد میں ہوں، اگر نماز ہی نہیں ہم پڑھیں کیا، حضرت امیر المومنین علیہ السلام میدان صفین میں 30 دن جنگ رہی اور یہ آخری رات کی لیلۃ القدر، ساری رات نیزے اور تلواریں ٹکراتی رہیں، تو امیر المومنین نے تہجد کا وقت آیا، فرض نماز بھی تہجد میدان میں شروع کری، تیر آ رہے ہیں جا رہے ہیں، لوگوں نے کہا امیر المومنین کوئی نماز پڑھنے کا وقت ہے، اور وہ بھی نفلی، آپ نے بنایا علیہ السلام نحرب لقامت الصلاۃ، بھائی اللہ کے بندو ہم تو یہ جنگیں لڑ ہی رہے ہیں اس لیے کہ لوگوں میں نماز آ جائے، نماز کے لیے تو میں جنگیں لڑ رہا ہوں، میں اپنی سلطنت بچانا چاہتا ہوں، کیا لعنت بھیجوں گا اس حکومت پر، میں تو نماز قائم کر کے لڑ رہا ہوں، اگر نماز ہی میں پڑھوں گا میری جنگیں ساری دنیا بھی ڈل دے، اس لیے خدا کے لیے جو ائمہ اہل بیت رحمۃ اللہ علیہ نے کیا، سید امین شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی روح بھی خوش ہوگی، آپ حیران ہوں گے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ جو لوگ فوت ہو جاتے ہیں ختم ہو جاتے، یہ عقیدہ بالکل کفر ہے، اسلام سے خارج لوگوں کا، صرف جگہ تبدیل ہوتی ہے، شاہ صاحب آپ بھی وہاں ہیں اور یہ باتیں ہم تک پہنچ رہی ہیں، اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا ہر ہفتہ اکارت کے اعمال جو ہے اموات پر پیش ہوتے ہیں، جو فوت ہو چکے ہیں رپورٹ جاتی ہے کہ تیری اولاد یہ نیک کام کر رہی ہے اور یہ برے کر رہی ہے، اس لیے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ وسلم جب کسی کو دیکھتے تھے کہ یہ برا کام کرتا تو اس کو ہدایت کرتے تھے اس کا باپ کا نام لے کر کہ یار تو اب بھی اپنے باپ کی روح کو غمگین کر رہا، وہاں جب باپ جاتی ہے تیرا بیٹا تو نالائق ہو گیا، کتنا شرما پہنچتا ہے، کوئی شرم کر رہا، وہاں خبر جائے تو اچھی جائے، اور شہیدوں کے بارے میں تو مولانا پڑھ ہی رہے تھے، اللہ نے کہا جن کے سر کر جاتے ہیں تو ان سمجھے مر گئے، مرے نہیں ہیں وہ اس دنیا سے ایک بہتر دنیا میں چلے گئے، وہاں زندہ ہیں، پڑے ہی نہ جو رب نے انہیں دیا اس پر خوش ہو رہے ہیں،
یستب شرون باللذین لم یلحقوبن، اور جو لگ ابھی ان کے ساتھ جا کر نہیں ملے ان کی اولاد یا دوست ان کا حال معلوم کر کے بھی خوش ہوتے ہیں، انہیں خوشی ہوتی ہے کہ ہمارے بچے بھی ابھی اس راستے پر آ ملیں گے۔ اس لیے کام وہ کرو، اگر ثواب پہنچانا ہے تو یہ پڑھنے پڑھانے کی باتیں بھی ٹھیک ہیں، جتنا جیتا ہے پڑھو، مگر اصل یہ ہے کہ جو ان کے قلب ہے اولاد ہے وہ کام اچھے کریں۔ شاہ صاحب کو خبر ملے تو خوش ہو کہ الحمدللہ میرے بچے جو ہیں صحیح راستے پر چل رہے ہیں، یہ ہونا چاہیے۔ اور جو اللہ تعالیٰ نے ہدایت فرمائی ائمہ اہل بیت علیہ السلام نے ہم تک پہنچایا، اس میں آپ دیکھیں ہمارے لیے کیسے نہیں، اب میرے سامنے منظر ہے ایک روایت کے مطابق یہی جماعت آخر۔ عام طور پر لوگ جمادی الاول پڑھتے ہیں جمادی الاول، میں درست کرتا رہتا ہوں کہ یہ لفظ بھائی عربی زبان میں جمادہ ہے، جمادی کوئی لفظ نہیں ہے، جمادہ جین پر پیش ہے، دال کے آگے الف کھڑا، جمادہ، جماد الاولا، جماد الثانیہ۔ تو اس کی تین تاریخ تھی جس کو کائنات کی ساری عورتوں کی سردار سیدہ نسائے الجنہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام کا انتقال تھا اس مہینے کی، اس جہاں کی تین تاریخ تھی۔ اور امیر المومنین علیہ السلام جب دفن کرنے سے فارغ ہوئے، اب دو مہینے تو صرف ہوئے تھے کہ امیر المومنین علیہ السلام ایک طرف رسول اللہ کو لحد میں اتار چکے تھے، جن سے پیارا امیر المومنین کی نظر میں کوئی نہیں تھا، بھائی تھے، نبی تھے، اللہ کے رسول تھے، اور یہ شرف حضرت علی علیہ السلام کو ملا۔ رسول اللہ نے زندگی میں کہہ دیا تھا کہ مجھے غسل اور کفن دینے کے لیے کوئی کوشش نہ کرے، آپ اسے خام خاتم الٹو گے، مجھے غسل اور کفن میرا بھائی دے۔ امیر المومنین علیہ السلام نے غسل دیا، فضل ابن عباس ان کے ساتھ تھے، چچا عباس نگرانی کر رہے تھے اور لوگ پانی مہیا کر رہے، غسل دیا، لحد میں امیر المومنین اپنے ہاتھوں سے اتارا۔ اور اب کچھ مہینے بعد جب فاطمہ الزہرا علیہ السلام کو اپنے ہاتھوں سے لحد میں اتارا، تو اس وقت جو اشعار پڑھے ان میں سے ایک شعر میں پڑھ دیتا ہوں کہ کس طرح ہم یہ اعتماد کیے بیٹھے کہ ہم یہاں رہیں گے۔ وَإِن نَفْتَقَا دِي وَاحِدًا بَعْدَ وَاحِدًا دلیل اللہ خلیل، آپ نے پڑھا کہ میرا ایک کے بعد دوسرے کو گم کر دینا، کہ رسول اللہ میرے ہاتھوں سے گئے، اب فاطمہ گئی، دلیل اللہ عدوم خلیل، صاف بتا رہا دنیا والوں کو کہ کوئی یہاں ہمیشہ نہیں رہے گا، اگر ہمیشہ رہنا ہوتا بدنیا گر کسے پائندہ بودے ابو القاسم محمد زندہ بودے، اگر یہاں رہتا رسول اللہ ہمارے پاس ہوتے، ہیں اب بھی وہاں مگر ہم سے تو چلے گئے۔ صحابہ کرام روتے رہ گئے، اور جو اللہ کے رسول اللہ علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ مجھے اچھی طرح دیکھ لو، میرا دیدار کر لو، ورنہ بعد میں ایک وقت آئے گا کہ تم میں سے ایک شخص چاہے گا کہ اپنا مال اور اپنی ساری دولت خرچ کر کے میں حضور کا چہرہ دیکھ لوں، موقع نہیں ملے گا۔ ہم میں سے کتنے روتے ہیں کہ خواب میں حضور کو دیکھنا، وہ بیداری میں دیکھنا تو خدا رہا، اب بیچارے ترلے کرتے، ذکر بتاؤ، دروشی پڑھو، تینوں سفنیاں دے وچ ویکھن لئی میں سونیاں لمیاں راتاں وچ، تینوں سفنیاں دے وچ ویکھن لئی میں سونیاں لمیاں راتاں وچ، کئی واری ترلے مارے نے نینا دے بوئے ٹوڑ لو، جان بوجھ کر آنکھیں بند کی ہیں کہ شاید حضور نظر آئے۔ تو کتنا مبارک نہ میرے نام فرماتے ہیں، نفت کا دی واحد امباز آئے، پہلے میں نے رسول اللہ کو اپنے ہاتھوں سے دفن کر دیا، اب سیدہ تو نسائر الجنہ کو دفن کر رہا ہوں، دلیل اللہ عدوم خلیلو، اس سے پتہ چل گیا کہ دنیا رہنے کی جگہ نہیں، یہ چھوڑنی پڑے گی۔ اب نیک لوگ جنت میں چلے جاتے ہیں، برے مصیبت میں پھنس جاتے ہیں، کچھ ایسے ہیں جن کو اللہ پیننگ رہنے دیتا، جو کمزور تر دیکھے نا پکے کافران پکے، ان کو سلا دیا جاتا ہے کہ قیامت کے دن تمہارا فیصلہ ہوگا، جو پکے کافر ہیں ان کی سلا شروع ہو جاتی ہے، جو پکے مومن ہیں ان کا نام، باقی بچے پاگل گنگے بہرے یا جب جو بیچارے چھان بھی نہیں کر سکتے، آپ جیسے عوام میری شرطی نہیں کر سکتے، ان کو اللہ تعالیٰ کہتا لے لیں گے قیامت کے دن تیار نکلیں گے، ان کو کیا سلا دیں، یہ نہ ایمان کو جانتے تھے نہ کفر کو، سادہ تو لوگ ان کو اللہ تعالیٰ بالکل آرام سے رکھتا، اور لوگ جو ہیں ان کو خبریں ملتی ہیں۔ حضرت امام محمد باقر علیہ السلام جن کے اندر دین تھا، ایمان تھا، اب صحیح مسلم میں ہم پڑھتے ہیں سب سے لمبی حدیث پاک جس میں رسول اللہ کے حج آخری کا بیان ہوا، حجت الوداع، جیسے مدینہ شریف سے چل کر سارا حج جو آپ نے کیا، اس کی لمبی حدیث جیسے مسائل علماء نے نکالے، اس کے راوی امام جابر صادق ہیں اپنے والد سے محمد باقر سے، اور وہ حضرت جابر سے روایت کرتے ہیں، حضرت جابر نابینے ہو گئے، اب امام مسلم لکھتے ہیں کہ امام محمد باقر علیہ السلام گئے اور کہنے لگے چاچا میں تو پوچھنا چاہتا ہوں میرے نانے نے حج کیسے کیا،
तो उन्होंने कहा कौन है, उन्होंने कहा मैं अली ज़ैनुल आबिदीन का बेटा मोहम्मद, नाबीने थे उन्होंने अदा किया, इमाम मोहम्मद बाकर जवान थे उस वक्त, उन्होंने बटन खोले इमाम के और सीने पर हाथ फेरा, कहने लगे बेटा तेरे जिस्म को छू कर तो मुझे रसूल जैसा मज़ा आ गया, तू पैगंबर खुदा की औलाद है, जब तूने बताया कि मोहम्मद इब्ने अली हूँ मैं तो मैंने जाके इसके जिस्म को तो मुझे मस करना चाहिए, ये उसी पैगंबर की नजर है जिसका कर्मा हमने पढ़ा। तो सारे वाकयात बयान किए, सारे हालात सुनाए। अब अल्लाह के रसूल सलाम ने जो दीन हमें दिया वो नेक लोगों ने अरमन हमें पहुँचाया। तो इमाम मोहम्मद बाकर सलाम की बात, इमाम ज़ैनुल आबिदीन सलाम की एक दो बातें बताकर मैं ख़त्म करता हूँ, दुआ करेंगे मौलान। इमाम मोहम्मद बाकर सलाम ने फरमाया कि जो बनी इसराइल थे मूसा सलाम की कौम, वहाँ जो बादशाहों के बेटे थे ना जब ज़माना अच्छा था वो भी बुरे नहीं थे, इबादत करते, तो कुछ शहजादे जो थे वो ज़मीन में चल पड़े कि चलो सैर करें देखें। तो एक कब्रस्तान पर वो गुजरे, वहाँ कब्रस्तान पर उन्होंने ये बात सूझी कि कोई मुर्दा जिंदा हो जाए तो उससे पूछे तो सही कि क्या बनता। तो इमाम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं उन्होंने अल्लाह से दुआ की, अल्लाह कादिर अला कुल्ले शैन करिए, ज़िंदगी मौत उसके कब्जा में, जब चाहे मारे जब चाहे जिंदा करे। उन्होंने कहा तू हमारा आका है, तू इलाह है, तू रब है और जो चाहे पैदा कर सकता, कोई चीज़ तुझे बताने की जरूरत नहीं, हर शायद तू जानता, एक मुर्दा हमारे लिए जिंदा कर दे ताकि हम उससे मिले और बात करें। जब वो दुआ करके भर हुए कब्र फट गई और एक आदमी निकला जिसकी दाढ़ी के बाल भी सफेद थे, सर के बाल भी सफेद थे, खौफ ज़्यादा आंखें आसमान की तरफ थी। तो इमाम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं शहजादों ने पूछा कि अल्लाह के बंदे तूने जो नज़ा की हालत की तलखी थी मौत के वक्त जो तंगी पेश आई उसको कैसे पाया। उसने कहा अल्लाह के बंदो तुमने दुआ की मैं जिंदा हो गया, मेरे 99 साल हो गए, 100 से 1 साल का मैं तुम्हें कब्र में हूँ, मगर वो करवाहट जो उस वक्त तुम्हें महसूस हुई थी ना अब तक खत्म नहीं हुई, जिस तरह जान निकली और जो मुसीबत पेश आई मैं अब तक नहीं भूला कि नज़ा की हालत क्या थी। उन्होंने पूछा कि भाई तेरे बार उस वक्त सफेद थे, दाढ़ी सफेद थी जब मरा, उसने नहीं कहा मैं तो बिल्कुल ठीक ठाक, जब तुमने दुआ की और आवाज़ आई गैब से उखड़ निकल कब्र से तो मैंने समझा क़यामत आ गई, उस आवाज़ की वजह से मेरे बाल सफेद, अब क्या मंजर मेरे और आपके सामने आने वाला। मगर बदकिस्मती है कि हम सुनते हैं कि शाह साहब एक महीना पहले हम में थे अब नहीं है, मगर हम कोई नहीं सोचते कि जब अल्लाह के अजीम पैगम्बर और यार आइमा चले गए तो हम यहाँ रहेंगे, मरने के बाद क्या होने वाला उसकी कोई तैयारी के लिए कुछ नहीं। इन्हीं इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम से उनके एक शागिर्द अबू बैदा ने पूछा हद से ईमान तफे, इमाम कोई बात बताएं जिससे मैं फायदा उठाऊँ मेरी ज़िंदगी में काम आए। तो बच्चे इमरान साहब भी सुन रहे हैं आप भी, इमाम ने क्या फरमाया अलैहिस्सलाम आपने अक्सर जिक्र मौत, अबू बैदा बेटा मौत को बहुत याद रख, हमेशा याद रख कि कहाँ अब्बा जी, अब मकान खाली रह गया अब्बा जी कहाँ गए, मौत को ज़्यादा याद कर, फैन मन अक्सर जिक्र इधा अक्सर जिक्र इंसान ज़्यादा फिर तुम, जब बेटा कोई शख्स मौत को बहुत याद रखता कि दुनिया छोड़ जाना तो वो फिर दुनिया में किसी के साथ जुर्म ज़्यादती नहीं करता। इंसान बनकर निशे खाम को कुंदन बनाने के लिए तांबा है सोना बंदर का वो डाकू है चोर है बड़ी हो जाए, क्या बाकी रह जाएगा उसमें खोट, वो जानता कि यार क्या मैं कर रहा हूँ दुनिया तो छूट जाएंगी, मरने के बाद वहाँ हिसाबों किताब होगा फिर क्या बनेगा, डगा दिल लगाने की दुनिया नहीं है ये बर्फ की जा है तमाशा नहीं। कहाँ सही जमीन सा कितने प्यार से बच्चों को पाला था गोद में लिए फिरते मगर अब नहीं है, बेटे देख रहे हैं मिसाल साहब से हर मकान तो खाली हो गए होना ही है, ये सराय दहर मुसाफिर हो बखुदा किसी का मकान है, जो लोग मुकीम थे कल यहाँ कहीं आज उनका निशान, एक दिन हमारा भी निशान नहीं होगा, ना इमरान शाह हो गए ना मैं होंगे ना मौलाना होंगे, इतने औकात के लोग मस्जिद में ऐलान कर देंगे भाई फ़लाँ नहीं रहा खैर गुन फ़लाँ हो गनीमत शुमार उमर जहाँ पेश करके मांग बराज फ़लाँ उमर शादी कहते हैं, अगर रब ने कुछ मोहलत दी है कुछ देर मिले हुए तो काम कर ला अच्छे, वरना ये आवाज़ तो आ जाएगी फ़लाँ उमर फ़लानी दुनिया में रहा ये तो ऐलान हो जाना एक दिन, उससे पहले पहले कोई इंसान बन रहा कोई अच्छे काम कर। इमाम अली ज़ैनुल आबिदीन अलैहि सलाम फरमाते हैं लोगो अरजब कुल रजब माना मना करो मौत, हैरानी है उनसे जो मौत को भूले हुए और सब बातें करते हैं मरने का कभी जिक्र फरमाते हैं इनसे हैरानी है, वाह यौमर हालांकि हर रोज या रात को ये दिन को मरते हुए लोगों को देख रहे हैं जिनाजों में जाते हैं इशारे सवाब के लिए इकट्ठे होते सोचते ही नहीं भाई ये चला गया हम नहीं जा बेफिक्र।
تو ائمہ علیہ السلام اللہ کے رسول علیہ السلام نے جو سکھایا نوجوان بھی سن رہے ہیں بوڑھے بھی سن رہے ہیں موت نے یہ کوئی تفریق نہیں کی کہ بوڑھوں کو لے جانا نوجوان بھی چلے جاتے ہیں ابھی ایک بچہ گود میں آتا ہے لوگ دیکھتے رہ جاتے ہیں بڑا خوبصورت پیار کر رہے ہیں جان نکل گئی میرے دوست ہیں صوفی احمد علی صاحب ایم اے پنجابی ہیں پروفیسر رہے ہیں ضلع کے افسر ہو کر کے بہت نیک اپنے ہاتھ سے شربت بناتے ہیں دین دار نماز کیا انہوں نے کتاب لکھی ہنجوؤں کے ملک بی اے میں بچہ پڑھتا تھا چھت پر وہ تیاری کر رہا تھا وہیں ختم ہو گیا تو صوفی صاحب نے کتاب پھر لکھی تو اس کے شروع میں جو اشعار لکھتی ہے ٹائٹل پیج پر اس میں لکھتے ہیں جیڑیاں کلیاں پھولنا بنیاں تے موسم رت بہار کچھ تو ہے نا پھول بنے کچھ رونق دنیا کی دیکھی شادی ہوئی اور چلو کہتے ہیں لوگ یار کھٹ کھا کے مر جا مگر بچہ بھی تازہ ہے شادی نہیں اولاد نہیں جیڑیاں کلیاں پھولنا بنیاں موسم رت بہار دوڑ مروڑ کے سٹیاں ماری دکھ ہونا دے پارے روتے رہ جاتے والے فرماتے ہیں بہنیں سوچتی ہیں کہ چلو ابا جی فوت ہو جائیں گے ماں فوت ہمارے بھائی تو ہیں گھر کے دروازے کھلے رہیں گے ہم بھائیوں کے گھر آئیں گی پہنا آیا سویران دی ہوں گی رکھ دیا تانگ پر آؤں بڑی بات ہوتی ہے کہ ہمارے بھائی کو عزت کرے گا پہنا آیا سویران دی ہوں گی رکھ دیا تانگ پر آواں ماپے مرن تبیر پیارے مرنے والا دیا تھاما مگر ہوں کی ہے کیا بنتا پہ وہ یہ امید لیے بیٹھی ہوتی ہیں مگر بنتا یہ ہے آساں واگ پھڑنیاں لائیاں تے کھڑیاں وچ دروازے امید یہ ہے کہ شادی ہوگی یہ گھوڑی پر چلے گا ہم باغ پکڑیں گی ہمیں لاگ ملے گا انعام دے گا آساں واگ پھڑنیاں لائیاں تے کھڑیاں وچ دروازے اوہ پہنا اکھیں ویکھن نکلے جان جلا دے کہاں گیا وہ اس کی گھوڑی پر چڑھنا شادی کا مرحلہ ہی نہیں آیا بھائی تو چارپائی پر سوار ہو گیا چلا گیا چھوٹی عمراں ویر جنا دے ڈیرے لاؤن قبراں کیڑے حال نمانیاں جیون کی کسے نو خبراں دنیا عبرت سے بڑی ہے نصیحت سے مگر نشہ جوانی ایسی ہے بے ہوشی ہے لوگ سمجھتے ایسے ہیں سکون قلب کی دولت کہاں دنیا ہے پانی میں یہاں چین نہیں ملتا کسی کو مگر صرف نشہ کھا لیتے ہیں لوگ کوئی سچ مچ کھاتے ہیں کوئی جوانی کا رسا ہاں سکون قلب کی دولت کہاں دنیا ہے پانی میں بس ایک غفلت سی ہو جاتی ہے اور وہ بھی جوانی چار دن جب جوانی جاتی ہے پھر ہوش آتی ہے تو کیا کہاں گئی وہ جوانی وہ نشہ کہاں گیا اور اگر کوئی سنبھل گیا اپنے آپ کو اس نے سنبھال لیا پارسا ہو گیا نیک بن گیا یہاں بھی خوش اور مرنے کے بعد ساتھ کن کا نصیب ہوگا آپ دیکھتے ہیں کہ جنگ صفین ہو رہی ہے 90 سال سے زیادہ عمر کے حضرت عمار ابن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مگر ساتھ امیر المومنین کے ہمیشہ ساتھی رہے حضرت امیر المومنین علیہ السلام کے اب اللہ کے رسول علیہ السلام نے حدیث فرمائی سنی سیا سب جانتے کہ سر کی چوٹی سے پاؤں کے تلوے تک یہ ایمان سے بھرا ہوا جو ہے عمار ابن یاسر اور اس کی والدہ کو ابو جہل نام مراد نے سب سے پہلے اسلام کی وجہ سے شہید کیا ماں شہید ہے ام سلمہ یا باپ یاسر شہید ہے یہ جنگ صفین علیہ السلام کے ساتھ ہے مگر کیا کیا رہے ہیں جب عصر کا وقت ہوا انہوں نے کہا لاؤ دودھ کا پیالہ ایمان اللہ کے رسول کی باتوں پر ایسا اور کہا کہ یہ میرا آخری کھانا ہے جب میں دنیا میں کھاؤں لوگوں نے کہا کیسے پتا چلا فرمایا اللہ کے رسول علیہ السلام نے جب مسجد نبی بن رہی تھی لوگ ایک ایک پتھر لا رہے تھے میں دو لا رہا تو حضور نے پیار سے ہاتھ پھیرا میری مٹی جاری اور کہا وہ مار واہ واہ مار مگر افسوس ہے تک چلو کر بہتر بھاگی تجھے تو ایک باغی گروہ قتل کرے اس امت سے باغی پیدا ہو جائیں گے تو نیکیاں کر رہا مگر مارا جائے گا مسلمانوں کے ہاتھ تب وہ میرا جنت سے بھی ادونا کے لمنار تو جنت کی طرف بلاتا ہوگا وہ دوزخ کی طرف بلاتا یہ اللہ کے رسول کا فرمان تو حضرت نے فرمایا رسول اللہ نے کہہ دیا تھا کہ آخری شاید جو تو پیے گا وہ دودھ ہوگا تو میں پی رہا ہوں جا رہا ہوں اور جو پڑھ رہے تھے ایمان اور یقین کہ دنیا تو چھوڑ رہے ہیں مگر آگے خوشی بھی ہے ہم روتے ہیں بیٹے رہ جائیں گے گھر رہ جائیں گے بھائی آگے کچھ بنایا ہو تو خوش رہو تو ٹھیک ہے جدا تو ہو رہے ہیں ان سے جدا ہونے کا غم بھی ہے ٹھیک ہے مگر آگے کہاں جا رہے ہیں جنت ہے وہاں رسول اللہ ہے صاحب ہے ارے بیت ہے ان کے پاس چلا میرا کیا فکر ہے اس تنگ دنیا فرمایا غزل نل کرا حبا محمد حبا اور لوگوں میں کل جا ملوں گا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اور آپ کے ساتھیوں سے اس لیے جنت میں بیٹھی ہیں حضرت سیدہ فاطمہ علی حسن حسین رسول اللہ ایک مومن نیک ہے تنگ دنیا چھوڑ کر ان کی خدمت میں حاضر ہو جاتا کچھ نقصان ہوا مگر کچھ تیاری بھی کی ہونا
इसके लिए कुछ सामान पलट पाऊंगा, कुछ करके मराओ, फिर बात ठीक ही ठीक है। और आखिरी बात सुने, ये अरे बैठे रसूल अलैहिस्सलाम, मैं अगर इनका फिदाई और दीवाना हूँ ना, मानता सबको हूँ, मैं नहीं उन लोगों में से जो शरारतें करें, मगर क्या करें, ऐसी सीरत ऐसा किरदार अल्लाह के रसूल की औलाद ही दिखा सकती। कि जब यजीदी लश्कर नाम मुराद के जो सिपा सालार थे उनकी शामत आ गई, अल्लाह ने पकड़ना तो था, एक शख्स को तौफीक दे दी। अब वो शख्स ऐसा बदनसीब है कि शिया भी बुरा कहते हैं, सुनी भी बुरा कहते हैं, बाले अच्छा कहते हैं, ज़्यादा बुरा कहते हैं, कहते हैं मुख्तार कज़्ज़ाब है, वो नबी बन गया था, झूठा था, मुख्तार ने दावा नबूवत कर ली। भाई जुर्म उसका क्या, सिर्फ ये कि वो इलाकों में घूमा, उठ खड़ा हुआ, एक एक बस्ती में उसने जाकर यह नारा लगाया, या अल्लाह और मुसलमानों बेहया बेगैर तो आराम से बैठे, अल्लाह के रसूल का बेटा उसकी लाश पर घोड़े दौड़ा दिए गए, उसका सर मुबारक शहरों में घुमाया गया, उसकी बहनों को बाजारों में धक्के मिले, तुम आराम से बैठे, दुनिया उठ खड़ी, उसने बदला लिया, एक जालिम नहीं छोड़ा, वो नेक था या बद था उसकी नीयत अल्लाह से, मगर कहाँ उसने जो किया, जो कहा था करूँगा, उसने कुछ धोखा किया, उसने कहा अगर मुझे इक्तदार मिला तो ज़मीन की छत पर कोई ऐसा लश्करी जो कर्बला में गया था जिंदा नहीं नजर आएगा, मैं उस वक्त दुनिया से जाऊंगा, अपने अल्लाह से दुआ की कि मुझे उस वक्त तक मौत ना देना जब तक ये यजीदी लश्कर के सिपा सालार सिपाही जो है मिसे किया, इनको ख़त्म कर लो बेशक मार लो, ऐसे ही हुआ, ख़त्म किया उसे। अब जी पकड़ पकड़ी अब शुरू थी, अल्लाह अकबर, और आले पैगंबर का मुकाबला कौन कर सकता, भला ताजल बहल बैत नासन बहल बैत हमारा, जैसे इबन अरबी फरमाते हो यार रसूल्ला की औलाद के साथ क्यों लोगों को बराबर करते हो, रसूल्ला की औलाद खुदा की चुनी हुई है, जरूरत है, अल्लाह ने चुन लिया अली को फातिमा को हसन का, तुम क्यों नाराज़ होते हो, क्यों हसन करते। तो उस मुसीबत के ज़माने में इमाम अली ज़ैनुलाबिदीन अलैहिस्सलाम हज के लिए जा रहे थे, और जंगल में आपने मुकाम किया होता, खेमे लगे हुए थे ठहरे हुए, अब हुसैन इबन नुमैर अस्सकूनी नामुराद खबीस है, जिसने इमाम अलैहिस्सलाम को आखिर वक्त जब आप तीनों की वजह से कल कुंफ तारीख में लिखा, इमाम का बदन ऐसे हो गया था जब जैसे आपने सही देखी वो जानवर के कंडे ही कंडे, हर तरफ तीर ही थी, जिस्म का कोई हिस्सा नहीं था जो बचा हुआ था और खून बह रहा था, उस वक्त जिस खबीस ने आपको घोड़े से नीचे फेंका वो हुसैन इब्न नुमैर, इमाम को नेजा मारकर जमीन पर गिरा दिए, शहीद कर दिए। अब वो हुसैन इब्न नुमैर भी जान बचाने के लिए छुपता पड़ता, शामत आई हुई थी जंगलों में छोपते थे, मुख्तार पीछा कर रहा, अब उसी मकाम पर वो पहुंच गया जहाँ इमाम अलैहिस्सलाम का क़याम था। हैरानी की बात को पैदा हो सकता था, इमाम ने देख लिया उसको आते, वक्त यही था, असर का वक्त ख़त्म हो रहा था, मगरब आने वाली थी, आपने देखा कि ये शख्स आ रहा है खैमों की तरफ, जान बचा रहा, पहचान लिया, मगर इमाम सामने नहीं आए, ये शर्मिंदा होगा कैसे, इसकी रात आप छुप गए, मगर खैमा वालों से कह दिया कि ये आदमी जो है हमारा मेहमान है, इसको तकलीफ नहीं होनी चाहिए, इसकी रात आराम से गुजरनी चाहिए, अब क्या करें, दुरूद व सलाम ना आले पैगंबर पर, क्या करें। इमाम अलैहिस्सलाम ने सुबह के वक्त जब जाने का वक्त हुआ उसका, तो आप आए और कहा कि भाई कैसी रात तुम्हारी गुजर, उसने कहा कि मेरे साथ लोगों ने बहुत अच्छा सलूक किया, मुझे कोई तकलीफ नहीं। तो इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया तुम इस गलतफहमी में ना रहना कि मैं तुम्हें पहचानता नहीं हूँ, मैं उस वक्त 24 साल का था जब मेरे वालिद को तुमने घोड़े से गिराया था, मैं जानता हूँ, मगर देखते हो हम आप लोगों के मेहमान हुए तो हमारी मेहमानी कैसे किया, वो सारा इलम है तुम्हें, अब तू मेरे रात खेमे में आया तो अगर कोई गिला शिकायत है तो बता, मेरे साथ जिन तेरे साथ कोई जुर्म किया, शर्म से नींद में कर दी। आपने फरमाया वो तुम्हारा किरदार था, ये औलाद पैगंबर का किरदार, हम नहीं जुल्म कर सकते थे, मुख्तार आपके साथ जो चीज़ है करे, मैंने तो रात आपकी अच्छी गुजारी। इसी पर अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने फरमाया जो मुझ पर और मेरी आल पर एक मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ता है अल्लाह उसके 10 दर्जे बुलंद करता है, 10 गुनाह माफ़ करता और 10 नेकियाँ लिखी जाती हैं। चलो आखिर में सलावात पढ़ें, अल्लाहुम्म सल्ली अला मुहम्मद व आला मुहम्मद बारक वसल्लम, अल्लाह कबूल फरमाए ये महफ़िल, सैयद अमीन साहब रहमतुल्लाह के दर्जात बुलंद करे, उन पर अल्लाह ताला अपने रसूल अलैहिस्सलाम की औलाद के साथ वहाँ इकट्ठा करे, उनकी ज़ुर्रियत को भी अल्लाह नेक अमलों की तौफीक दे, मुझे आप सब लोगों को अल्लाह ताला आपस में मोहब्बत और उम्मत मुहम्मदिया में इत्तेफाक की तौफीक अता फरमाए। अब मेरे मोहतरम मौलाना बैठेंगे, दुआ करेंगे आपके, हाँ पढ़ लें पढ़ लें।
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة على الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم عليهم المغضوب عليهم. تین مرتبہ سورہ اخلاص بھی پڑھے نا بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد كذلك الله ربي بسم الله الرحمن الرحیم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحیم قل هو الله احد الصمد لم يلد الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم سيدنا ونبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات تاب اللهم بيننا وبينهم بالخيرات إنك مجيب الدعوات إنك على كل شيء قدير وبالإجابة الجدير ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب اللهم استعملنا بسنة نبيك وتوفنا على ملته وأعذنا من مضلات الفتن اللهم وفقنا لما تحب وترضى واجعل آخرتنا خيرا من الأولى اللهم انصر الإسلام والمسلمين واخذل الكفرة والمشركين وصلى الله تعالى على عبد الله ورسوله خاتم النبيين سيدنا ومولانا محمد وآله أجمعين آمين يا رب العالمين قبول فرمائے اللہ شاہ صاحب دے بچیاں دی اللہ حفاظت فرمائے تانوں دوستاں نوں خوش رکھے